حضرت سیدنا فاروق کیا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو آپ کی شخصیت دولت اسلام نے قبول نہیں فرمایا. حضرت فاروق کیا کر رہے ہیں دولت اسلام قبول نہیں فرمائی. تیری دل کے اندر سوچے کہ یار مسلمان
کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا جب انہیں پتہ چل گیا کہ تو مسلمان ہو گئے اور کسی نبی سے کلمہ پڑھ لے خدا کی ایک بار دولا شریف انتظام پڑھ دے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے پیشینے نے فرمایا ہاں میں کیا اسی مسلمان ہو گئے اسی شیطان کا کلمہ پڑھ لیے. حضرت فاروق اعظم فرمانے لگے صرف جلدی کر دے کلمے کا انکار کر دے ورنہ حکومت کی تلوار کو زمانہ جانتا ہے. حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرما دیے بھیا ایک اتنا دبدبا ایک ہی روک کے نہیں دکھا رہے ہو جس ماں نے تجھے دودھ پیتے ہے اسے ماں نے تو میں نہیں پیتے جس باپ کا بیٹا تو ہے اسے باپ کی گھی میں بھی تھا میں کلمہ نہیں چھڑ سکتی. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی امشیرہ کو مارنا شروع کیا. بڑی بے دردی کا مطالبہ کیے کہ کلمہ چھڑ سے بھی مطالبہ ہو کوئی مطالبہ نہیں. سرکار کا پہلا دے رہے سن حضرت امیر حمزہ نے فرمایا یا رسول
اچھے ارادے دے نال آ رہے تے او دا استقبال کیتا جائے گا، جے اگر برے ارادے دے نال آ رہے تے او دی ہی تلوار دے نال او دا سنتاں نوں کیتا کر دیتا جائے گا۔ ارے جو نے فاروق رضی اللہ تعالی عنہ قریب آ گئے، قریب آ گئے، جے تو قریب آ گئے سرکار نے فرمایا دروازہ